يا رب
سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ذوق الإمام مذموم للدعوة به. اپنی بیوی کی دعوت دینے سے اسلام میں داخل حضرت علی بن حاتم رضی اللہ عنہ اپنے پھوپھی جان کی دعوت دینے سے اسلام میں داخل ہوئے. جیسے مرد دعوت دیا کرتے تھے صحابہ کرام کی عورتیں بھی دعوت دیا کرتی. شریف رضی اللہ کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل مکے میں رہتی تھی. قریشی کافروں کے گھروں میں جاتی جا کر ان سب کو دعوت کافروں کو پتا چلا تم بھی شریف ہمارے گھروں میں ہماری عورتوں کو دعوت دیتی ہے دل بھی امید ہوئی رہتی. جس کا اپنی جس کی طرف میدان ہوا کر بڑا غصہ آیا اور یہ کہا گیا ہے ان میں سے ہی آپ نے بڑا ظلم کیا ہے آپ کی بڑی سزا دی جائے. آپ کی بڑی سزا کیا ہے؟ آپ کی بڑی سزا یہ ہے کہ آپ کو مکے میں نہیں رہ دیں گے. آپ کو ہم آپ کے ماں باپ کے قبیلے میں پہنچائے. لے کے چلے اگر ان میں شریف رضی اللہ عنہ. یہ کیا ہوگا زندگی تین دن تین راتیں گزر گئی خود کھانا کھاتے تھے ان میں شریف کو کچھ بھی نہیں کھلاتے خود پانی پیتے تھے ان میں شریف کو ایک گھونٹ پانی کا نہیں زبیر کو گرمی سخت ہو جاتی درختوں کے سائے میں سائے میں کاغذ لوگ آرام کرتے تو ان میں سے ایک ہاتھ پاؤں باندھ کر دھوپ میں بٹھا دی. تین دن سے نہ کھانا کھایا نہ پانی پیا سائے میں بیٹھ چنا سے بڑی کمزور نگران ہو گئی. تیسرے دن کافر سوئے اور آپس میں باتیں کر رہے ہیں کہ کمزور ہو گئی ہیں اب ہم سو کے اٹھیں گے یہ مر چکی ہوں گی تو دفن کر کے زمین واپس اب مکے میں چلی جائے. وہ تم کہیں اللہ نے اپنی غیبی مدد کا مظاہرہ جو اللہ کی دعوت دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی ساری طاقت تو ظاہری کے ساتھ ہو جاتی. چنانچہ اللہ نے ایک ڈول میں چندر کا پانی آسمان سے
بیان سننے کے لیے آیا تھا اپنے منع کا. اب آپ لوگ بیان سنیں. آئی صاحب کو چونکہ اس سزا میں وہ باہر بہت زیادہ ہے, یہاں رک نہیں سکتے. آئی صاحب مولانا کا بیان سننے کے لیے آئے تھے خاص طور پر یہاں. تو آپ لوگ دھیان سے بیان سنیں اور جیسے مولانا فرمائے اسی کے مطابق کرنے کا عزم لے کر جائیں, یہ چاہتے ہیں. آئی آپ لوگوں نے زیارت کر لی, آئی صاحب نے آپ کی کر لی, انشاءاللہ اس کو طرف اس سے طرف ان کو فائدہ ہو. بیٹھے رہیں خاموشی سے بیٹھے رہیں تاکہ پیچھے والے بھی زیارت کر سکیں. یہ سب ساتھی کھڑے ہو گئے نا جی, بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیے, بیٹھ جائیے. کوئی ساتھی کھڑے نہ ہوتے, کوئی وہیں بیٹھے بیٹھے زیارت کرے, اپنی جگہ سے ہلے نہیں. جی میں اپنے منع کا بیان سنیا اپنے حاجی صاحب واسطے. دوبارہ سو
رہا تھے مسکراتے ہوئے اٹھے پوچھا یار سو رہا کیوں مسکرا رہا فرمایا میں نے خواب میں اپنی امت کی ایک اور جماعت دیکھی سمندر کا سفر کر رہے ہیں ایسے اچھے معلوم ہوئے ہیں گویا کہ وہ بادشاہ ہنسوں پہ بیٹھے ہوئے تب دیکھے ان کا شوق اتنا زیادہ تھا اللہ کے رسول نکلنے کا یار سب اللہ سے میرے دعا فرما دے اللہ مجھے ایک دوسری جماعت میں بھی شامل فرما فرمایا نہیں تمہارا نام پہلی جماعت میں ہے دوسری جماعت میں نہیں سناتے حضرت عثمان علی اللہ عنہ کے زمانے میں حضرت معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ عنہ ان کی امارت میں مسلمانوں کی فوج چلے اس میں حضرت حرام رضی اللہ عنہ اپنے خامن عبادہ ابن ثابت رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے گھر میں ماحول بنتا ہے جو عورت بڑا اس لیے جس گھر میں ماں اور باپ دونوں کا ذہن دین کا ہوگا دعوت کا ہوگا ان شاء اللہ گھر میں ایمان کا ماحول بنے دعوت کا ماحول بنے اگر عورت کا ذہن نہ بنا تو مرد اکیلا ہر وقت گھر میں رہتا ہے بچے بھی تو ماں کے پاس رہتے ہیں اس لیے اپنے مسلمان کا رنگ سیر سے ہونے لگا ہے پہلے پندرہ دن کی ویڈیو چلنے کے لیے رنگ میں آ چند لگا لیا تین مہینے کے لیے پیروں چلے سارے بھائی تیار ہیں اتنے بھائیوں میں نے ابھی تک پندرہ دن نہیں لگا ہے اب جا کے پندرہ دن یا چند لگوائیں گے سارے گھر لگوائیں گے پہلے روزانہ گھر میں آدھا گھنٹہ دعوت دینے کا ماحول بچوں کو دعوت دینا سکھائیں گے ندیوں کے پیچھے اللہ بہت
سنت رسول ہمارے گھر سادہ ہوں گے سنت کا دور ہمارے گھر شادی بھی سادہ کپڑے بھی سادہ گھر بھی سادہ سب کریں گے نا بھائی ان شاء اللہ اگلے سال زور تھا جتنے بھائی 15 دن چلتا لگائیں گے پندرہ اپنے ارادے کا اظہار کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں کھڑا تھی وہ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ